ایک مرتبہ مل کے بلند آواز سے درود بھیجیے. حمزہ کو ادھر بیٹھا درود بھیجیے. حق ہم نے ادھورا دیکھا کب منظر حق ہم نے ادھورا دیکھا ہر زاویہ نظر سے پورا دیکھا ہر زاویہ نظر سے پورا دیکھا آغوش محمد نظر آئے حسن آغوش محمد میں نظر آئے حسن آغوش محمد میں نظر آئے حسن قرآن میں الحمد سورا دیکھا کب منظر حق ہم نے
نے اللہ بحکم حق آمین. آپ سب سلامت رہیں، مولا کا ذکر سلامت رہے. ایک مرتبہ مل کے بلند آواز سے درود بھیجو. بحکم حق کہیں پر صلح کر لیتے ہیں دشمن سے. بحکم حق کہیں صلح کر لیتے ہیں دشمن سے. کہیں پر جنگ خاموشی جواب سنگ ہو کہیں پر جنگ خاموشی جواب سنگ ہوتی ہے. زمانہ یہ سبق لے سے کہاں پر صلح ہوتی ہے کہاں پر جنگ ہوتی ہے. بحکم حق ایک مرتبہ اور مل کے بلند آواز سے درود بھیجیے. ہر دور کے نقیب ہیں قرآن و اہل بیت ہر دور کے
نقیب ہیں قرآن و اہل بیت، انسان کا نصیب ہے قرآن و اہل بیت، اللہ کے محبوب کے حبیب ہیں قرآن و اہل بیت، حق اہل بیت اہل بیت کا ہے خدا کی کتاب پر، لاکھوں درود رسالت ماب پر، ہر دور کے نقیب ہیں. مجرئی پیدا ہوا تھا سم حسن کے واسطے، مجرئی پیدا ہوا تھا سم حسن کے واسطے، اور بنا خنجر شہ تشنا دہن کے واسطے، مجرئی پیدا ہوا تھا سم حسن کے واسطے، آفت و رنج و مصیبت
چیزیں یہ بنی تھی پنجتن کے واسطے، پانچ چیزیں یہ بنی تھی پنجتن کے واسطے، مجرئی پیدا ہوا تھا سم حسن کے واسطے، جب بندھا کبرا کے کنگنا آئی حاطف کی ندا، جب بندھا کبرا کے کنگنا آئی حاطف کی ندا، دست کبرا میں جگہ رکھنا رسن کے واسطے، مجرئی پیدا ہوا تھا سم حسن کے واسطے، خون بھرے کرتے ہی میں اصغر کو مدفون کر دیا، خون بھرے کرتے ہی میں اصغر کو مدفون کر دیا، جب نہ کچھ ممکن ہوا شے کو کفن کے واسطے، مجرئی پیدا ہوا تھا سم حسن کے واسطے، شمر سے کہتی تھی زینب لینا چادر تو میری، یہ ردا رہنے دے بھائی کے کفن کے سے، کہتی تھی زینب لینا چادر تو میری، ارے یہ ردا رہنے دے بھائی کے کفن کے پیدا ہوا تھا۔